عموماً ایسا ہوتا ہے کہ نزلہ تو چلا گیا، لیکن نزلے کے بعد کھانسی پیچھا نہیں چھوڑتی، اب وہ ہفتہ 10 دن 15 دن کھانسی رہتی ہے۔ اس صورت میں اگر آپ کو کھانسی کی شکایت ہو گئی ہے، نزلہ تو ختم ہو گیا لیکن کھانسی آپ کو ہے، تو اس صورت میں آپ 2-3 دن یہ کر لیں، آپ کی کھانسی چلی جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، میں ہوں ڈاکٹر محمد تسلیم شیخ، اور آپ کو اپنے پروگرام میں اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں آپ کو نزلہ بخار کھانسی پر کچھ میڈیسن آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ کو نزلہ ہو گیا ہے اور ساتھ میں بخار بھی ہے لیکن 24 گھنٹے اگر پورے نہیں گزرے ہیں آپ کو، تو آپ آنکھ بند کر کے ایکونائٹ 30 کے 2 قطرے زبان پر ٹپکا لیجئے، صبح دوپہر شام اور رات۔ لیکن اگر 24 گھنٹے پورے گزر چکے ہیں اور آپ کو نزلہ ہے اور نزلے کے ساتھ ناک بہہ رہی ہے، تو آپ ایلیم سیپا 30 کے 2 قطرے زبان پر ٹپکائیں گے دن میں 4 مرتبہ۔ لیکن نزلے کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو چھینکیں بھی شروع ہو گئی ہیں، تو پھر اس صورت میں ایلیم سیپا 30 اور کالی بائی کروم 30، ان دونوں کے 2 قطرے آپ کو زبان پر لینے ہیں دن میں 4 مرتبہ۔ اس سے آپ کا انشاءاللہ تعالی نزلہ ختم ہو جائے گا۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نزلہ ہوا، ناک سے بھی پانی جا رہا ہے اور آنکھوں میں جلن بھی ہے اور آنکھوں سے بھی پانی جا رہا ہے، تو اس صورت میں آپ یوفریشیا 30 کے 2 قطرے زبان پر ڈائریکٹ ٹپکائیے دن میں 4 مرتبہ، انشاءاللہ اس سے آپ کو آرام آ جائے گا۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ نزلہ تو چلا گیا، لیکن نزلے کے بعد کھانسی پیچھا نہیں چھوڑتی، اب وہ ہفتہ 10 دن 15 دن کھانسی رہتی ہے۔ اس صورت میں اگر آپ کو کھانسی کی شکایت ہو گئی ہے، نزلہ تو ختم ہو گیا لیکن کھانسی آپ کو ہے، تو اس صورت میں آپ سینگونوریا 30 کے 2 قطرے زبان پر ٹپکائیے دن میں 4 مرتبہ، 2-3 دن یہ کر لیں، آپ کی کھانسی چلی جائے گی۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نزلہ چلا گیا، کھانسی بھی چلی گئی، مگر ناک بند ہو گئی اور سانس لینے میں دقت ہو رہی ہے، تو اس صورت میں آپ سمبوکس 30 کے 2 قطرے زبان پر ٹپکائیے، انشاءاللہ آپ کی طبیعت بہتر ہو جائے گی اور آپ کا نزلہ، کھانسی، سب چیزیں آپ کی ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں اور اپنا بے انتہا خیال کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔